अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं आप सबके। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। हम भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हैं। काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया इंस्टाग्राम पे भी कि आप जो है आपका व्लॉग क्यों नहीं आ रहा, और आप कुछ बोल रही क्यों नहीं है पाकिस्तान के लिए, या इस तरह से जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में उसके लिए क्यों नहीं बोल रही। मतलब मैं क्या व्लॉग बनाऊँ, क्या व्लॉग बनाऊँ और मैं क्या बोलूँ। पहले तो मैं उस बच्चे की बात करूँगी जो कि इस इंसिडेंट में जो शहीद हुआ है। मेरी दोस्त का बेटा था वो, और लेफ्टिनेंट कर्नल ज़हीर उनके फादर का नाम था। जब पहली दफ़ा मैं उस बच्चे से मिली थी ना, तो हम लोग उनकी मदर से मेरी इस तरह इंटरेक्शन हुई थी कि हम लोग एक फंक्शन था, मेरी फ्रेंड के घर एक पार्टी थी, हम वहाँ पे मिले थे। और वहाँ पे सब बच्चे, बहुत ज़्यादा बच्चे थे, और उसमें वो बच्चा भी आया हुआ था, दोनों भाई थे वो। तो मतलब वो कम से कम भी 20-25 बच्चे हुए होंगे। और मुझे आज भी याद है कि उन 20-25 बच्चों के में से मैंने अपनी फ्रेंड से पूछा जो मेरे साथ बैठी थी, मैंने कहा ये 2 बच्चे किसके हैं। तो उसने कहा कि ये इस तरह से आलिया के बच्चे हैं। मतलब वो 2 बच्चे ख़ास बच्चे, उन 25 बच्चों में मुझे वो ख़ास बच्चे लग रहे थे। तो मैंने अपनी फ्रेंड से कहा थे तो बिल्कुल अंग्रेज़ लगते हैं, ये तो पाकिस्तान के लग ही नहीं रहे, इतने प्यारे बच्चे हैं। तो उसने कहा हाँ माशाल्लाह से बहुत प्यारे हैं। वाइट टी शर्ट्स पहनी हुई थी दोनों ने एक जैसी, बहुत प्यारे लग रहे थे। और इस तरह से मेरा उनका फ़र्स्ट टाइम इंटरेक्शन हुआ, और उसके बाद उनकी मदर से मेरी फ्रेंडशिप हुई। जब ये इंसिडेंट मैंने सुना ये शहीद हो गया, तो आप यकीन करें कि मतलब मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकती हूँ कि मैं किस कदर जो है ना ट्रॉमे में चली गई थी। अभी ये उन हालात में मैं व्लॉग बनाती, मतलब मैं कैसे व्लॉग बनाती। वो जो बच्चा था ना 7 साल का था, 7 ईयर्स का था, ठीक है। जो माएँ हैं जो देख रही हैं, बेशक वो इंडियंस हैं बेशक वो पाकिस्तानी हैं, वो सोच सकती होंगी कि अगर किसी माँ का बच्चा फोत हो जाता है तो वो किस किस अज़ियत से गुजरती होगी। आप लोगों को मैं एक बात बताऊँ, अल्लाह ने ना हर सदमे के लिए कोई वर्ड्स रखे हुए हैं। जैसे अल्लाह ने कहा है कि अगर किसी का शोहर फोत हो जाए तो उसके लिए बेवा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। किसी का हस्बैंड फोत हो जाए तो उसके लिए, जैसे आप लोग विधवा कहते हैं इंडियंस, इस तरह से मतलब अगर शोहर फोत हो जाए किसी का तो वो बेवा होगी। अगर किसी मर्द की बीवी फोत हो जाए तो वो रंडवा होगा। माँ बाप फोत हो जाएंगे तो वो बच्चा यतीम कहलाएगा। लेकिन अगर किसी माँ का बच्चा फोत हो जाएगा ना, तो उसके लिए कोई अल्फाज ही नहीं बनाया। मतलब मेरा ये कहना है कि ये सबसे बड़ा दुख है इस दुनिया का, जिसके लिए कोई अल्फाज ही नहीं बना। ठीक है, बच्चा फोत हो जाए ना तो वो अल्फाज नहीं बना, ठीक है। उस माँ के लिए वो अल्फाज नहीं बना, ना उस बाप के लिए बना। तो इस वक्त जिस हालत से वो लोग गुजर रहे होंगे, वो सिर्फ वही समझ सकता है जो इस हालत से गुजरा हो। जो इस हालत से गुजरा हो सिर्फ वही समझ सकता है। आम आप लोग नहीं समझ सकते, नहीं समझेंगे, कभी भी नहीं समझ सकेंगे। मैं नई वीडियो बनाना चाह रही थी, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा मैसेजेस आए जिसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रही हूँ। या तो मैं उस बच्चे से मिली ना होती तो शायद मुझे अभी मैं इतने अजियत में ना होती। तो मैं आपसे ये कह रही हूँ कि आज को मैं यहाँ रो रही हूँ ना, आज को मैं यहाँ रो रही हूँ, कल को क्या पता कोई और रो रहा हो, ठीक है। ये जंग स्टार्ट हुई है, इसको कहते हैं जंग। इट्स नॉट बदला। जो आप लोग कह रहे हैं ना कि हमने बदला लिया, दहशतगर्द पाकिस्तान के आए थे, उन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया, जबकि आपको बता के थक गए कि हमारे पाकिस्तानी नहीं थे वो, आप लोग नहीं माने। तो आप लोग अब कह रहे हैं कि हमने तो बदला लिया, हमने तो दहशतगर्द माने। आपने किसी मुल्क के अंदर मिसाइल मारे हैं, आपने मिसाइल मारे हैं, ठीक है। बदला नहीं होता, इसको जंग कहते हैं। प्लीज़ अगर आपको जंग का नहीं पता तो आप पहले सोचें, पहले जाके रिसर्च करें कि जंग कैसे स्टार्ट होती है। आपने किसी मुल्क के अंदर मिसाइल मार दी है। बच्चा जो मेरी दोस्त का फोत हुआ है, क्या ये दहशतगर्द था, ये आतंकवादी था,
اس نے آپ کے وہاں پہ جا کے حملہ کیا؟ بتائیں مجھے کہ اس نے آپ کے وہاں پہ حملہ کیا تھا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گرد مرے ہیں. کوئی جنگ تو کوئی بھی نہیں چاہتا. مجھے نہیں پتا آپ لوگ کیسے اس بات پہ خوشی منا رہے ہیں. آپ کا جب یہ انسیڈنٹ ہوا تھا انڈیا کے کشمیر میں تو ہم لوگ تو سب پریشان تھے یہاں پہ. ہر بندے نے اس کا افسوس کیا, ہر بندہ پریشان تھا. اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دہشت گرد مار دیے, ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. کون سے دہشت گرد مارے ہیں؟ نارمل لوگ, انوسنٹ پیپل. آپ نے انوسنٹ لوگ مارے. آپ نے وہ مسجدیں تباہ ہوئی ہیں جہاں پہ ہم لوگ نماز پڑھتے تھے. کون سی جگہ آپ نے ایسی ماری ہے جہاں پہ دہشت گرد مارے؟ کیوں آپ لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے اور آپ لوگ بیوقوف بنی جا رہے ہیں؟ سب سے پہلے جو آپ کے مودی صاحب ہیں ان کو تو ان لوگوں سے بدلہ لینا چاہیے تھا جو کہ وہاں پہ فوج جو لگی ہوئی تھی, وہاں پہ جو پولیس تھی, جو مطلب اس جگہ پہ جانے کے لیے کشمیر میں جہاں انسیڈنٹ ہوا وہاں پہ سنا ہے بہت زیادہ چیک پوسٹ تھیں. کیسے ان چیک پوسٹ کو کراس کر کے وہ پاکستانی بقول آپ لوگوں کے وہ پاکستانی وہاں پہ انسیڈنٹ والی جگہ پہ پہنچے؟ اتنی چیک پوسٹ کو کراس کر کے وہ پولیس کہاں تھی, وہ فوج کہاں تھی, ان کو کیا سزا ملی ہے؟ مطلب ہم لوگ تو یہ کہہ رہے تھے نا کہ ہمیں انسیڈنٹ ہوا ہے اس کی تحقیقات کی جائیں اور ہمیں بتایا جائے. تو آج کو یہ کچھ ہو رہا ہے کہ ہم پنڈی, اسلام آباد, لاہور میں ہر جگہ ڈرون کے حملے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہر تھوڑے کے بعد ایک دھماکے کی آواز آتی ہے, ڈرون گر رہا ہے. یہ ہمارے شہر ہیں, مین شہر ہیں جہاں پہ یہ کچھ ہو رہا ہے. میں پنڈی میں رہتی ہوں نا, میرے گھر کے پاس ویسٹریج میں, میرے گھر کے پاس فوڈ کورٹ میں ڈرون آ کے گرے ہیں. تو کل کو یہ آپ کے انڈیا میں بھی یہی کچھ ہوگا. مطلب یہ تو جنگ سٹارٹ ہوگی ہے نا. ایسے تو نہیں ہوگا کہ آپ یہاں پہ پھینکیں گے تو ہم لوگ یہاں پہ تو یہاں سے پاکستانی کچھ نہیں کریں گے. ایسے تو نہیں ہوگا نا. یہ تو آپ لوگ بھی سمجھ رہے ہوں گے, ہم بھی سمجھ رہے ہوں. ہم لوگ ڈر رہے ہیں. مطلب کوئی ایک فلسطین تیار ہو رہا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب میں یہ اسرائیل کی پروڈکٹس نہیں لیتی تھی اور میں ان سے بائک آؤٹ کر رہی تھی تو سب سے زیادہ انڈینز ہی مجھے کہتے تھے کہ آپ پلیز بائک آؤٹ کریں, بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل کوئی چیز نہیں لینی. اور ابھی وہی کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ. یہ جنگ جو ہے نا کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. کہ آپ لوگ ریزن یہ دے رہے ہیں کہ قصاب تھا پاکستانی, اسامہ بن لادن تھا پاکستانی, تو اس لیے یہ کنفرم ہو گیا کہ جو آپ لوگوں کا انسیڈنٹ ہوا ہے وہ پاکستانیوں نے کیا ہے, کیونکہ پہلے 2 پاکستانی تھے تو یہ بھی پاکستانی ہے. مطلب یہ آپ کا ریزن تھا ایک ملک میں جنگ سٹارٹ کرنے کے لیے, یہ ریزن تھا. مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جنگ سٹارٹ کرنے کے لیے آپ نے یہ ریزن کیا کہ شاید وہ تھا تو اس لیے ابھی بھی یہی ہوگا تو ہم جنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ سب پری پلان نہیں تھا. میں صرف آپ کو یہ کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو آپ لوگوں نے حملہ کیا ہے اس پہ انوسنٹ لوگ بھی مرے ہیں. جو ایک میری دوست کا بیٹا وہ بھی انوسنٹ تھا, ایک اور ڈاکٹر کا بیٹا فوت ہوا ہے, بیٹی اس کی ہاسپٹل میں ہے, بیٹا اس کا 12 سال کا افراہیم جتنا بہت خوبصورت, وہ شہید ہوا ہے. دونوں ملک ایٹمی طاقت رکھتے ہیں. یہ جنگ بہت بڑا فساد کریٹ کرے گی, نہ صرف پاکستان میں, انڈیا میں بھی. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ لوگ آرام سے سکون سے بیٹھیں گے اور سب کچھ ہمارے ساتھ ہوگا. نہ ہی ایسا ہوگا کہ ہم لوگ آرام سکون سے بیٹھیں گے اور سب کچھ آپ لوگوں کے ساتھ ہوگا. ایسا نہیں ہوگا. جنگ جو سٹارٹ کی گئی ہے نا اس کا اینڈ بہت برا ہوتا ہے. جہاں پہ بھی جنگ ہوتی ہے آپ کے سامنے, جو کہ آج کل جن ملکوں میں جنگ ہو رہی ہے ان کے حالات کیا ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. جو مسلمان ہیں نا ان کی خاص بات یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ یہ کہتا ہے, جیسے ہندوؤں کا اپنا عقیدہ ہوتا ہے, عیسائیوں کا اپنا ہوتا ہے, کرسچنس کا ڈفرینٹ, تو ہم لوگوں کا عقیدہ یہ کہتا ہے کہ ہماری جو زندگی ہے نا وہ ہماری موت کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے. تو افسوس ضرور ہوتا ہے کسی کے مرنے کا, ایسا نہیں ہے کہ افسوس نہیں ہوتا کسی کے مرنے کا, لیکن جب جنگ میں بندہ فوت ہوتا ہے نا تو ہم لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ ڈائریکٹ جنت میں جاتا ہے. یعنی کہ جنت میں جانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ انسان جنگ میں فوت ہو جائے. ہم لوگ کو یہ خوشی بھی ہوتی ہے کہ جو بندہ فوت ہوا ہے وہ ڈائریکٹ جنت میں چلا گیا. ہمارے لیے افسوس ہوتا ہے کہ ہمیں چھوڑ کے چلا گیا, لیکن وہ بندہ اس کے لیے بیسٹ ہوتا ہے کہ وہ جنت میں چلا گیا. تو اس لیے جو مسلمان ہے نا وہ جنگ سے اس طرح سے ڈرتے نہیں ہیں. آج تو بہت زیادہ ڈرون گر رہے ہیں, کوئی پتہ نہیں کل میں ہوں نہ ہوں, میں یہاں پہ بیٹھی ہوئی کوئی بات کر رہی ہوں نہ ہوں. تو بس سب اپنا خیال رکھیے گا, اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ ہم سب کا ایمان اور زیادہ پختہ کرے. اللہ حافظ.